لوگ سمجھ نہیں پاتے کہ اس میں اتنی سیلیبریشن والی کیا بات. میرے خیال میں 65 اور 71 کے بعد اگر پاکستان ایئر فورس کے پاس جو سب سے بڑی اچیومنٹ ہے وہ یہ کہ ہم نے نہ صرف یہ دشمن کے طیاروں کو جو انٹروڈ کر رہے تھے ہماری ٹیریٹری میں انہیں گرایا, پائلٹ کو زندہ پکڑا, پوری دنیا کے سامنے بتایا کہ کیا ہوا ہے, دشمن کا جھوٹ بے نقاب ہوا. اس سے بڑی کامیابی پاکستان ایئر فورس کے لیے ممکن نہیں ہے. میری ذاتی رائے میں, obviously I'm not part of ایئر فورس, آئی تھنک اس ڈے کو بار بار منانا چاہیے. آج کے شو میں K8 شیر دل کی جو فارمیشن تھی جس طرح سے انہوں نے کراس کیا, واز امیزنگ. سامنے دیکھنے کی بات ہی الگ ہے, گھر میں کچھ بھی نہیں ہے جو ہم گھر میں دیکھ رہے ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. بہت سارے لوگ جو اس ایونٹ سے اویئر نہیں تھے انہیں بھی پتا چلا کہ واٹس ایکچوئل دی امپورٹنس آف ٹوڈیز ایونٹ, کہ کیا ریزن ہے آج کا یہ ایونٹ کنڈکٹ کرنے کے لیے. ورنہ لوگوں کو یہ تھا کہ 23 مارچ تو ابھی بہت دور ہے, یہ ایونٹس تو 23 مارچ کو ہوتے ہیں یوزلی. آج کا پرپز بھی لوگوں کو پتہ چلا ہے.